بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو جی، ویلکم ہو گیا آپ سب کا ایک اور نئے نویلے زیرو میٹر نیو برانڈیڈ ویلاگ میں. آج الحمدللہ چوتھا روزہ جو ہے وہ ہم رکھے ہوئے ہیں ہم سب. اللہ پاک ہم سب کو یہ سارے رمضان کے روزے نیک نیکی اور خلوص کے ساتھ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ جمعت المبارک بھی ہے، رمضان کا پہلا جمعہ. میری طرف سے سب مسلمانوں کو بہت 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 مبارک ہو. اللہ پاک اس جمعہ کے صدقے جو ہم سے بچھڑ گئے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا کرے، اور اللہ پاک فلسطین میں جو مظلوم جو چاہتے ہیں اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے، اور وہاں سے مظالم کو روک دے، غائبی امداد کرے. آج ابھی میں اٹھا ہوں اور جانا ہے اپنی ڈال کو سکول چھوڑنے. ماشاءاللہ جو ڈال ہے اس نے جو ہے نا ریزلٹ ایگزام میں فرسٹ جو پوزیشن ہے وہ حاصل کی ہے. تو کل گئے تھے اس کی جو بکس کی اسٹیشنری اور سالانہ فی اور سالانہ پیپر فنڈ فی وغیرہ ایوری تھنگ جو ہے نا وہ جمع کروائے ہیں. اور آج جو ہے نا میں ڈال کو کل بھی اسکول چھوڑ کے آیا تھا، آج بھی میں ڈال کو اسکول چھوڑنے جا رہا ہوں. تو ابھی میں یہاں سے ولاگ اس لیے اسٹارٹ کر رہا ہوں کہ جو ہے نا بابا کی جان وہ سوئی ہوئی ہے، اس نے میری آواز سن کے جانا ہے اٹھ. اور ابھی تک جو میری آواز وہ کافی باری برقرار ہے، وہ ٹھیک نہیں ہو رہی. ابھی مجھے جو ہے نا وہ سسٹر کی کال آئی تھی، وہ دال کو جو ہے نا وہ کپڑے یونیفارم پہنا رہی ہیں. شاید وہ بھی جو ہے سویا رہ گیا، پھر میں بھی جلد سویا رہ گیا. ماموں کدھر رہ گیا، میں جسٹ جو ہے نا میں آ رہا ہوں. تو میں ٹھیک ہے آ رہا ہوں، جاؤں گا باہر سے ڈال کو آواز ہوگا اور وہ آ جائے گی. نہیں جی، میں آج پھر جو ہے دوسری سسٹر کے جو آلو میں لیے تھے نا پٹاٹوز، انہوں نے مجھے ایسے ہمارے بھی لے آنا، تو وہ میں آج پھر لانا بھول گیا ہوں. مجھے یہاں رستے میں آ کے یاد آیا ہے، لیکن چلے کوئی نہیں، آج جب گھر کو اسکول سے لے لے واپس سے آؤں گا نا، دین میں وہ لے لوں گا اور سسٹر کو دے آؤں گا. مجھے یہاں آ کے یاد آیا میں واپس تو ہی جاؤں گا، رستے میں یاد آیا میں نے کراس کر لیا. تو میں جو ہے نا جب گھر کو اسکول سے لے جاؤں گا دین جو ہے نا میں وہ ان کو جاتے وقت دے جاؤں گا. میں نے نا ڈال کو آواز دے دی ہے، اب وہ جو ہے نا نیچے آ رہی ہے. کل کے اس کا جو ہے نا وہ بیگ اور یونیفارم بھی نیا ہم لے آئے ہیں، بہت ہی پیارا بیگ لے گئے ہیں ڈال کو، بڑا پنک کلر. تو یہ نہیں ڈال آ گئی، ڈال آ گئی. یہ کیا پکڑا ہے ڈال؟ یہ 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 لنچ باکس ہے، بھوک لگتی ہے آپ کو؟ آج تو فرائیڈے تھا ڈال. چلو بیٹھو، آگے بیٹھ رہے، بیٹھو جلدی کرو، جلدی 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 سے آ. اور دوسری بول رہی ہے، دوسری بول رہی ہے مامو آ گئے، مام آ گئے، مام آ گئے. چلے ڈالا ڈالا پھینکنے ہم آ گئے. میں گھر گیا، ابو جان نے بولا کہ وہاں پڑے پڑے جو ہے نا وہ جو ہے نا چارہ وہ خشک ہو جانا ہے، سوکھ جانا ہے. تو آپ چلو ابھی، تو ابھی جو ہے نا وہ پھینک کے آؤ. تو یہ جناب جو ہے نا ہمارے ساتھ آ گئے، چلے لی یہ ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ آ گیا، اٹھ گیا تھا. تو اب ہے نا دادا جو ہے نا وہ اپنے پوتے کو لاتے نہیں، اس کو ساتھ لے آئے گندے بندے کو، آئے گنجے بجے گنجے بجے آئے آئے آئے. تو ابھی جو ہے چارا اٹھاتے ہیں، ایک جو پانڈا ہے نا وہ ابو جان پا گئے ہیں، جسے اس کو باندھنا ہے اور اٹھانا اور وہاں پھینکنا ہے. الحمد للہ بہت اچھے جو ہے نا ہمارا چارا ہے، الحمد للہ، اللہ کا بہت شکر ہے، لاکھ بار کروڑ بار ہزار بار. اور جو پیچھے والا نا یہ والا، اس کو اب ایک اور لوگ یہ والا ہوا دیکھے نا یہاں پہ حال چلو آگے پھر چڑی بھیج دیں گے ہم ان شاء اللہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ. تو ابھی جو ہے نا اس کو اٹھاتے ہیں اور چلتے ہیں. دیکھیں پانڈے جو ہے نا پائی ہوئی ہے، یہ دیکھیں. ویسے میں تو اسے یہ نہیں کہنا کہ دودھ پینا از ناٹ ایزی ہے، دودھ پینا کوئی سوکھا کام نہیں ہے، بڑے کام شام کر کے پھر دودھ پینے لبھ دے ابھی ہلو روزہ رکھے ہم پائے بھی کام نہ ضروری ہے جناب، اسی بس دودھ لبھ جائے پانی تو بغیر ایسے کام نہیں ہوتے. چلو پھر سٹ کے آنے ہاں، آہو چپ کرو اسی سارے. الحمد للہ غسل وغیرہ کر لی ہے، حضر علی نے بھی جو ہے نا اس کی ماما اس کو شاور دے دی ہے، اور بھائی مجاہد جو ہیں وہ جلدی چلے گئے کیونکہ ان کو کال آ گئی تھی، تو وہ جلدی چلے گئے. وہ جمعہ جو ہے نا سٹی پڑیں گے، اور آپ کا بھائی جمعہ الحمد للہ
پڑھنے جا رہا ہے ابو جان چاچو جان قدر وغیرہ چلے گئے ہیں رو رہا ہے کہ مجھے ساتھ لے کے چلو کہہ رہا ہے ابو جی پاپا جی ابو جی ابو شراد ابو شیم پاپا جی مجھے ساتھ لے چلو لیکن چھوٹا بچہ اس کو بھی کیسے ساتھ لے کے جا سکتے ہیں ابھی میں سارے دروازے کروں گا بند اور میں جاؤں گا مسجد میں ان شاء اللہ کیونکہ باقی امی کا دوست گا رہا ہے چاچو گا رہا ہے اور سسٹر اور مسز ہے میں ضروری بتاتا ہوں اور میں جا رہا ہوں جمعہ پڑھنے الحمد للہ جو ہے نا وہ نماز جمعہ آپ کا بھائی ادا کر رہا ہے الحمد للہ بہت مزہ آیا اللہ پاک کا بہت شکر ہے بہت فضل ہے بہت کرم ہے کچھ ہمیں جو ہے نا یہ عطا کیا اور پہلا جمعہ تھا الحمد للہ رمضان المبارک کا اور مجھے کل گھر والے کیا کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا وہ بریڈ لا کے دیں میں نے کپور والے سے پیدا کیا مجاہد بھائی کی کچھ وہ کپڑے تھے ان کو وہ اوور لا کے کاش کروانے تھے ٹھیک ہے تو ابو جان کو میں ساتھ لے گیا ٹھیک ہے جی تو میں نے وہاں سے پتا کیا مجھے کہیں سے بریڈ نہیں ملے میں نے دیے ابو جان کے پاس میں رستے میں ایک دکان ہے وہاں سے آپ لے لیں تو وہاں سے بھی جناب نہ ملے تو آج جو ہے نا میں وہ لے آیا پی پی سے سویا تو میں نہیں کیا ویسے میں لیٹ گیا تھا امی جان نے کیا فرمائش بھنڈی کھانے کی اور باہر بند ہے میرا بریڈ پکوڑا کیا نہیں پکوڑا بریڈ گئے تھوڑے تو بریڈ بنو لیا گیا تو ہوں تو نہ گھر رکھ لیا کام واسطے میرے کام ہی روک دیا ہے نہ سواد دم سوندے تو نہ لٹ دیں تو ابھی میں چلتا ہوں بھنڈیاں لینے اور ان کا جو ہے نا بریڈ کا ایک پیکٹ جو ہے نا وہ لا کے ان کو دیتا ہوں میں آگے بڑا پیکٹ لے گیا تھا وہ کم ہو گیا ابھی جو ہے نا ایک چھوٹا جو پیکٹ ہے نا 40 والا وہ لے جاتا ہوں اور بھنڈیاں تو آج پکیں گی بھنڈیاں امی جان کی فرمائش لے امی جان کی فرمائش تھی تو ہم تو جو ہے نا ان کے بھنڈے لے آج ان کے لیے لے آئے ہیں پتہ نہیں کیا معاملہ ہے آج جو ہے نا گاؤں میں سبزی والا بھی کوئی نہیں آیا مجھے جو ہے نا بھنڈیاں لینے کے لیکن ہم کا جو ہے نا ہم تو باپ لگ جو ہے نا وہ بھنڈیاں لے آئے ہیں اور جو ہے ہم تو جا کے وہ بھنڈیاں لے آئے ہیں اور امی جان کو جو ہے نا وہ امی جان کی آج خواہش تھی کہ مجھے جو ہے نا بھنڈیاں یہ بنے گی اور وہ کھائیں گے اور مزہ آئے گا اور ساتھ میں بریڈ پکوڑا یاہو یہ نہیں پکڑے اور آپ ہم آئے ہم جو ہے نا سیر تفریح کر کے آئے آپ کدھر جانا جان کدھر جانا آپ کدھر جانا کدھر بابو سن رہے ہو یہ کہہ رہا چاچو ابو آ جاؤ ہاں جی چاچو ابو کیا کرو آپ کدھر جا رہے ہو کیا لینے دیے جا رہا ہے سٹی پتا نہیں کیا لے جا رہا ہے مجھے نہیں پتا کہتا ابو جی پاپا جی پیچھے بیٹھ جائے تو یہ گر جائے گا تو وہ گر جائے گا وہ گر جائے گا چوچو تو افطاری کا جو ہے نا پریپریشن ہو رہی ہے مکمل اور واپس آنا واپس ہلو تو ٹوٹا سبزیاں والا بھی آ گیا رے کتنا اس نے مجھ سے ویٹ کروایا پہلے آیا نہیں اب آ گیا مت مجھے پہ یہ میری آواز نہ آئے انہوں خیال ہی نہیں آیا کہ ہوں نہ آ گیا الحمدللہ افطاری کرنے کے بعد مجھے مغرب ادنے کے بعد تو یہ لے کے بال کس تعدے میں کو دینا ہے ابو تو اس ولاگ کا بھی یہیں پہ کروں گا اینڈ تو ان شاء اللہ آپ سے ملوں گا نیکسٹ ولاگ میں ٹل دین آپ سے چاہوں گا اجازت اپنوں کے ساتھ رہیں خوش رہیں شاد رہیں آباد رہیں بہت سارا پیار بے ساری دعائیں اپنوں کے ساتھ ان شاء اللہ آپ سے ملوں گا نیکسٹ ولاگ میں